बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फैजाबाद धरना के। अगर चैनल पर नए तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले, लाजमी, ताकि आने वाली हर न्यूज अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट के अपने टॉपिक की तरफ। आज की वीडियो में हम एयरलाइन न्यूज के ऊपर एक तज्जिया पेश किया गया। आरिफ हमीद भट्टी साहब भी मौजूद थे, इसके साथ साथ फैसल वाडा साहब भी थे। उन्होंने अपना एक तज्जिया पेश किया कि चीफ जस्टिस साहब क्या करने जा रहे हैं, वो क्या फैसला दे सकते हैं, ये होगा क्या, ये तमाम चीजें उन्होंने एक एक जो है ना वो पॉइंट करके समझाई है कि धरने की इब्तदा क्या हुई और उसके बाद इख्तिताम यानी क्या हुआ, इंतहा क्या हुई। ये तमाम चीजें जो है ना उन्होंने खुलकर बयान किए हैं पॉइंट बाई पॉइंट। तो आपने भी क्या करना है, तवज्जो के साथ इन चीजों को सुनना है ताकि आपको भी पता चल सके। क्योंकि जब 2017 के अंदर ये लॉन्ग मार्च हुआ था तो उस वक्त हम थोड़े छोटे थे, हमारे पास इतनी सोशल मीडिया नहीं था। दूसरा छोटे क्या, हमारे पास तो टच मोबाइल भी नहीं था उस वक्त के। हम इस तरह की न्यूज़ वगैरह देखते, उसके बाद फिर मोबाइल शोबाइल भी आए, उसके बाद सोशल मीडिया पर ये काम वगैरह भी शुरू किया। और आज जो है ना उसी अपना लॉन्ग मार्च हुआ, फिर धरना हुआ, उसकी न्यूज़ भी देते हैं। ये तमाम चीज़ें नाज़रीन एयरलाइन न्यूज़ के ऊपर बयान की गई हैं, जिसमें फैजाबाद केस के हवाले से जो काजी फैज ईसा साहब, नाम तो मिलते हैं फैज ईसा साहब और फैजाबाद, ये नाम भी दोनों साख्त है। अब देखना क्या, धरना भी साख्त हुआ, क्या ये फैसला भी वैसे साख्त होता है या नहीं होता। ये तमाम चीजें नाज़रीन चंद दिन जो है ना वो रह गए। आज ऐसा समझ लें कि 24 तारीख हो गई और 28 को इसकी समात है, यानी आज 4 दिन बाद इसी दिन समात हो रही होगी। तो इस समात सुनेंगे, देखते हैं कि जस्टिस साहब इसके ऊपर अपना क्या डिसीजन सुनाते हैं। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको ले चलते हैं, वो सुनवाते हैं। सर पहले चूंकि ये फैजाबाद धरना के वो केस है जो कि बहुत ज्यादा डिस्कस हुआ, टीवी की जीनत बना, लेकिन सर मैंने कहा पाकिस्तान में हर दिन में 8-8 नई खबरें होती तो शायद लोगों के जहनों से कुछ महव हो गया हो। तो पाकिस्तान की अदालत ने एक फैसला सुनाया, उसका नाम था फैजाबाद धरना केस। उसमें फिर फैसला जिनके खिलाफ आया उन्होंने नजरसानी की दरखास्त दायर की, आज वो कबूल हो गई है और अब इसकी समात होगी 28 तारीख को। पाकिस्तान के आज के चीफ जस्टिस ये मानते हैं कि उनके खिलाफ जो रेफरेंस आया था, जो कि पूरा एक भौचाल मच गया था, जो कि इमरान खान साहब, आरिफ अलवी साहब उसमें अहम किरदार थे और इन दोनों ने, खान साहब ने माना कि पीछे बाकी लोग अहम किरदार थे। तो फाइज ईसा साहब कहते हैं कि फैजाबाद धरना केस था मेरा जुर्म। अगर आप पहले लोगों को याद दिला दीजिए फैजाबाद धरना केस के क्या सीधा सीधा निकात थे, ताकि मेमोरी फ्रेश हो जाए। अच्छा, मुझे तवक्को की जा रही थी कि फाइज ईसा साहब जब चीफ जस्टिस बनेंगे 3 चीजें, एक तो फैजाबाद धरना, एक क्वेटा का उनका जो फैसला रिपोर्ट थी वो, और तीसरा जूनियर जजेस की जो है तकर्री, ये 3 तवक्को की जा रही थी कि वो सुनेंगे। फैजाबाद धरने का बड़ा आसान लफ्जों में अगर मैं कहूं तो हल्फनामे में तब्दीली की थी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने, सही है, और उसके बाद टीएलपी सड़कों पे आ गई तरीके लब्बैक, सही है। और जब लाहौर पहुंची तो मुस्लिम लीगियों ने कहा भाई साडा तक काम ही कोई नहीं, हालांकि वहां भी मुस्लिम लीग की हुकूमत थी और ऊपर शाहिद खाकन अब्बासी साहब की हुकूमत थी। तो उन्होंने कहा भाई इस्लामाबाद जाएं। तो वो इस्लामाबाद आ गए। तो इस्लामाबाद आ गए, 3 हफ्ते का धरना था, फैजाबाद पे बैठ गए, 3 हफ्ते का धरना था और 1 मरतबा ऑपरेशन भी हुआ, कामयाब नहीं हुआ। 2 रुकनी ये बेंच था जिसने फैजाबाद धरना दिया, फायज ईसा काजी और मुशीर आलम पर मुश्तमिल, और ये 43 सफाती फैसला था। और ये 22 नवंबर को 2016 को ये महफूज हुआ, 6 जनवरी 2017 को सुनाया गया। और इस फैसले के चीदा नुकात, पहला तो पेमरा पे तनकीद हुई कि एक टीवी चैनल का मालिक उनको खाने दे रहा था और पेमरा ने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया। फिर एक हुई कि 2 सियासी लोगों को नाम लेकर नामजद किया था, शेख रशीद और इजाजुल हक, कि वो हिमायत में बोले। सही है। और फिर इसके बाद इंटेलिजेंस एजेंसियों को और ISPR को कहा गया कि वो सियासत में मुलव्वस हैं और सियासत से गुरेज करना चाहिए। फिर इसके बाद फिर उसके बाद कि एक फौजी अफसर कैसे पैसे बांट रहा था, एक फौजी अफसर का मुआहदे पे साइन कैसे थे।
फिर اور उसके معاہدے پہ سائن تھے اس وقت کے DGC جنرل فیض حمید صاحب, اور یہ جو بعد میں اور DGI بن گیا. یہ ذہنوں میں رہے کہ اسی معاہدے پہ احسن اقبال کے بھی جو ان دنوں وزیر داخلہ تھے اور شاہد خاقان عباسی کے کہنے پہ DGC گئے تھے, کیونکہ فیض آباد والوں نے کہا تھا کہ ہمیں فیض حمید کے علاوہ کسی سے بات نہیں کرنی. ہاں تو جو DG رینجر بعد میں پہلے تھے وہ ادھر وہ جو پیسے ان کا کہنا ہے کہ 14,000 میرے پاس تھے, دونوں نے کرایہ کو نہیں میں نے دیا. اچھا پھر اس کے بعد ہوا کہ یہ کہ ایجنسیاں کیوں ہیں, ISPR کیوں, سیاست اور فیض حمید صاحب کا نام لکھا تھا ہاں اس معاہدے میں. یعنی اس فیصلے میں بھی فیض حمید صاحب کا تذکرہ ہوا. اس میں انہوں نے صرف یہ کہا کہ بری فضائی اور بحری سربراہوں کو وزارت دفاع کے توسط سے خط لکھا کہ جنہوں نے حلف کی خلاف ورزی کی ہے, یہ بڑا اہم نقطہ ہے جس پہ سارا کچھ ہے, کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے, کیونکہ حلف یہ کہتا ہے فوج کا کہ وہ سیاست. اس کو میں نے چیک کرنا ہے کہ شاید نام بھی تھا فیض صاحب کا, نہیں میں جہاں تک میں نے پڑھا میں بھی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ہاں لیکن جہاں تک ہے کہ ان کا نام نہیں تھا, مگر ان کا نام معاہدے میں تھا, معاہدے پہ ہوئے تھے. تو یہ اس کے تھے چیدہ نکات, اور یہ اب اس کے بعد یہ امپلیمنٹ نہیں ہوا ظاہر فیصلے پہ. پھر اس پہ جو ہے وہ متعلقہ پارٹیز نے نظر ثانی کی درخواست دائر کی. اچھا اس کے خلاف تحریک انصاف بھی گئی عدالت میں کہ ہمارے خلاف متصبانہ رویہ ہے اور ہمارا نام لے کے کہا گیا. پھر اس کے خلاف پنجاب بار کی ایگزیکٹو کمیٹی بھی گئی تھی کہ یہ فوج اور ایجنسی کے خلاف متصبانہ ہے. کچھ فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ کھڑی ہو گئی, کچھ ادھر کھڑی ہو گئی, اور پھر یہ اور ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں تو بالکل یہ اب ایک اوپن سیکرٹ ہے کہ اس زمانے میں جب یہ فیصلہ دیا تو ایجنسیز کو نشانہ بنایا, فیض کو ڈائریکٹ نشانہ بنایا. اس کے بعد فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس آ گیا, ایک اٹمپٹ ہوئی اسٹیٹ لیول پہ ان کو اس منصب سے ہٹانے کی, اور خود اس وقت کے وزیر اعظم نے کہا بعد میں اپنی حکومت جانے کے بعد کہ اس کے پیچھے فیض حمید صاحب اور باجوہ صاحب تھے. یعنی کہ اس فیصلے سے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں تھی, اور انہوں نے پورا کام چلایا کہ اس آدمی سے جان چھڑاؤ, یہ آدمی اگلا چیف جسٹس بنے گا تو بیڑا غرق ہوگا. یہ سادہ صحیح ہے. یعنی اب جو ساری تصویر بنتی جو فائز عیسیٰ صاحب نے بھی جو سٹانس لیا تھا اپنے ریفرنس میں وہ یہی تھا. تو یہی تھا نا. اب حضور السلام علیکم, خیریت سے ریٹا, شکریہ وقت دینے کا. میں نے بڑی کوشش کی کہ ٹریفک میں. اچھا کلاس صاحب کو مائک ذرا لگا جلدی سے کر لیں تاکہ اندر وہ کہنا آپ کی آواز شاید نہیں آئی. اتنی دیر میں یہاں سے تو بھٹی صاحب کوئکلی میرا بھی بتا دیں اس کا مطلب پھر کیا اب یہ کیس ری اوپن ہونے کی سگنیفیکینس کیا ہے؟ ری اوپن سے مراد یہ کہ اس کی یعنی اس وقت PTI نے, MQM نے, شیخ رشید صاحب نے, اعجاز الحق صاحب نے, IB نے درخواستیں دی کہ صاحب یہ فیصلہ غلط ہے, اس کو آپ ریویو کریں, اور اب وہ درخواست ریویو کے لیے وائل ہو گئی. کلاس صاحب کیا اب یہ بات کر سکتے ہیں, مجھے بتائیے گا. اچھا جی ٹھیک ہے. تو میں ذرا جب تک کلاس صاحب کا مائک پیش کرتے ہیں, فیصل واڈا صاحب بھی ہمارے ساتھ, جنہوں نے بھی یہ پریڈکٹ کیا تھا کہ جناب یہ ممکن ہے کہ فیض حمید صاحب فائز عیسیٰ صاحب یہ کریں آنے کے بعد. السلام علیکم واڈا صاحب. وعلیکم السلام جناب. شکریہ. یہ آپ نے کمال ہے, بندیال صاحب کا آخری بڑا فیصلہ آپ نے پریڈکٹ کیا تھا. ہمارے شمام نے کہا تھا کیس بندیال صاحب جاتے جاتے ایک فیصلہ دیں گے, اس سے سارے کیسز کھل جائیں گے, وہ ہوا. اور فائز عیسیٰ صاحب کا پہلا بڑا فیصلہ, اس میں بھی آپ نے پریڈکٹ کیا تھا کہ جناب یہ ایک کیس یہ والا بھی کھلے گا. آپ نے اور 2 کیسز کی بات کی تھی. آپ کا خیال کیا ہے کہ اس کیس کھلنے کا مطلب کیا ہے, کیا ہوگا؟ فیصل واڈا صاحب نے ایک اور بھی پریڈکٹ وہ کیا؟ انہوں نے آج ایک پروگرام میں اکٹھے تو انہوں نے کہا کہ میری یاٹ ہوگی, اس میں سارے سیاستدان ہوں گے, اور پھر میں ان کے ساتھ جو رویہ کروں گا وہ خود بتا. پہلے اس کا بتا دیں ذرا فی الحال کہ یہ فیض آباد دھرنا کیس آپ کا کیا خیال ہے؟ تو ناظرین یہ تھا اہم ترین تجزیہ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا, آپ نے ملاحظہ فرمایا. اور یہ بھٹی صاحب کو تو آپ جانتے ہیں کہ یہ بھٹی صاحب کس طرح سے جناب وہ تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے نظریہ رکھتے ہیں, لیکن یہ یہاں پر اس وجہ سے پھنس گئے ہیں کہ عمران خان کی جو اس وقت جب فیصلہ آیا تھا تو اس وقت کی جو حکومت تھی, گورنمنٹ تھی, وہ عمران خان کی تھی. اور عمران خان صاحب کے دور میں جب یہ ڈیسیژن ہو گیا کہ آپ کارروائی کریں, یعنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہا گیا اور گورنمنٹ کو بھی کہا گیا, تو اس وقت جو تھی وہ کارروائی نہیں ہوئی. اس وقت ناظرین کارروائی نہیں ہوئی, یہ آپ سنیں. تو پھر وہ تحریک انصاف بھاگی کہ نہیں سر اس میں تھوڑی سی جو ہے نا وہ آپ گنجائش پیدا کریں, ہمیں رعایت دیں, ہم برے بچے نہیں ہیں, وہ TLP والے ہی برے بچے ہیں. یہ تمام چیزیں انہوں نے بھاگ دوڑ کر بیان کی, لیکن جسٹس قاضی فیض صاحب نے رعایت نہیں دی. تو پھر اس کے بعد جو تھا وہ ان کے خلاف ریفرنس لایا گیا, اور ریفرنس نے جو نتیجہ دیا وہ آپ کے سامنے ہے کہ اس کا نتیجہ کیا آیا اور اس کے نتیجے میں کیا پھر ہوا. یہ تمام چیزیں آپ لوگوں نے دیکھیں, اور ریفرنس سے
जस्टिस काजी फैज ईसा साहब जो थे वो क्लियर हो गए, और क्लियर होकर दोबारा जो है ना वो अब आ चुके हैं, और वो अब बड़ी सीट पर बैठे हुए हैं। अब देखना ये है कि वो इस पर अपने क्या डिसीजन देते हैं, क्या फैसला सुनाते हैं, क्या फैसला सुनाकर बुंदियाल साहब की तरह अमल दरामद भी करवा सकेंगे, या बस फैसला तो हो गया फिर जाने अल्लाह, या ये सिस्टम होगा। ये तमाम चीज़ें नाज़रीन सिर्फ चंद दिन रह गए, वाज़ेह तौर पर सामने आ जाएंगे, और इसके ऊपर क्या कुछ होता है ये भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।